اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں پورے احسان کو مانو، شکریہ ادا کرو اور پھر اپنے اوپر چاہتا تھا وہ جانور بھی لے سکتا تھا، رونے والے بھی ہیں، تفرانے والے بھی ہیں، نہلانے والے بھی ہیں، تفرانے والے بھی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا رہا نہیں چھوڑتا ہے، اس سے کیا ہے بے شک بڑے پیار کے ساتھ آپ کو دلایا جاتا ہے، ایسا پروٹوکول اللہ تبارک و تعالیٰ دیتا ہے کہ وقت کے اگر بہت سے آدم بھی ہوں گے تو جنازے سے پیچھے چلے گئے، بے شک آپ کو اللہ تعالیٰ نے مقرر بنایا، اتنا آپ کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اور پھر سبحان اللہ مسلمان بھی بنایا ہے، کیا بنایا ہے؟ مسلمان بنایا، اس کی عبادت کرتے ہیں، اس کے آگے جھکتے ہیں، اور اپنے محبوب مصطفیٰ جان رحمت نے امت میں پیدا فرمایا ہے، تو سارے تینوں چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے زندگی گزارو، انسان ہو تو انسانیت کر کے دکھاؤ، مسلمان بنایا ہے اللہ نے آپ کو، تو جو مسلمانوں والے لحاظ میں وہ کر کے دکھاؤ، امت محمدیہ میں پیدا فرمایا ہے تو اپنے نبی کے بھی اور طریقے پہ چل کے دکھاؤ، بے شک سبحان اللہ، آئیڈیا بنو، کردار اپناؤ، ان کے خیال اپناؤ، ان کے سوبھاؤ، ان کے لین دین و معاملات کو اپناؤ، تاکہ دنیا دیکھے تو کہے کہ یار یہ دن اچھے ہیں جن کا نبی کی کرتا ہوں، اپنے آپ بڑھیا کھاتے بھی، بڑھیا پہن بھی لیتے، بڑے گھروں میں بھی رہ لیتے، اور کچھ ہے پیسہ، لیکن اپنے پاس اہم چیز پتا کیا نہیں ہے، وہ یہ ہے ہمارے پاس جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، طریقہ نہیں ہونے کا مطلب یہ ہے کہ طریقہ تو ہے، ہم چل رہے ہیں، طریقہ تو ہے لیکن چلے رہے ہیں، آپ دیکھیے باقاعدہ اخبار دے کر میرے پاس موجود ہے، انٹرنیشنل اخبار، کھڑے ہو کے کھانا کھانے سے کینسر کی بیماری پیدا ہوتی ہے، آج کی موجودہ سائنس کی تحقیق کتنا حصہ کرتا ہے، کتنی تحقیق یہ امریکہ کرتا ہے، اتنا کوئی نہیں کرتا ہے، تو وہاں کی تحقیق ہے کہ کھڑے ہو کے کھانا کھانے سے کینسر کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے، کھڑے ہو کے پانی پینے سے کینسر ہو جاتا ہے، اور ہمارے نبی محمد مصطفیٰ نے آج سے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا کہ کھانا بیٹھ کے جاؤ، پین کے پیو، ہر بات کا حل کیا کھانے کے لیے اپنا کھانے کے لیے بیٹھے پانی پی کے تو لوگ دلیل سمجھیں گے، بیٹھے کھانا کھا لیں گے تو لوگ جناب والا میرا جا سمجھیں گے، ارے میاں عزت عزت دینا تو اللہ کا کام ہے، یہ ہمیں عزت دلوائیں گے، ہمارے بریلی کے مولانا احمد رضا خان تو دنیا اعلیٰ حضرت کے نام سے جانتی ہے، جن کے پرپوتے حضور ریحان ملت مولانا ریحان رضا خان ریحان میاں صاحب، ابھی جن کا انتقال ہوا حضور تاج الشریعہ کے بڑے بھائی، سرکار اعلیٰ حضرت کے دائمی جانے ان کا بازار ہے، ایم ایل سی سے کانگریس کے دور ایم ایل سی تو جانتے ہی ہوگی آپ، کانگریس کے دور اس زمانے میں لکھنؤ میں کسی نیتا کی لڑکی کی شادی، وہ نیتا بھی بڑا بھاری تھا، اب نیتا جی کی لڑکی کی شادی تو ظاہر سی بات ہے نیتا جی سے پوری نظریا دکھائی گئی، پوری نظریا دکھائی جائے گی لیکن جب پتا لگا نیتا جی کی شادی ہے،
سب دادا بھی بڑے بڑے نیتا آئے پیسے والے یاد رکھتا سب موجودہ پردھان منتری محترمہ اندرا گاندھی صاحبہ بھی تشریف لائے ہمارے بریلی کے مولانا رحمان خدا صاحب تشریف لائے سادہ سب پجا دو پل پل والے اللہ پہنچے تو کھانا کھڑے ہو کے چلتا Sure.